بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم معزز سامعین, کیا حال ہے آپ کا؟ ناظرین, ہمیں امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور خیر و عافیت سے اپنی زندگی بسر کریں. ناظرین, آج کا جو ہمارا عنوان ہے, آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس اسم مبارک یا قادر کو 41 مرتبہ پڑھنے سے کون سا فائدہ حاصل ہوتا ہے. ناظرین محترم, سب سے پہلے تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس عمل کو کرنے کی اجازت عام ہے, لہٰذا اگر آپ نے یہ عمل کرنا ہو تو آپ کو کسی سے بھی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے, یعنی اجازت لیے بغیر آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. ناظرین, اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس اسم مبارک یا قادر کو 41 مرتبہ پڑھنے سے کون سا فائدہ حاصل ہوتا ہے. ناظرین, جو کوئی بھی جسے کوئی بھی مشکل پیش آئے تو مشکل کے وقت آپ 41 مرتبہ اس اسم مبارک یا قادر کو پڑھ لیا کریں, انشاءاللہ تعالی آپ کی وہ مشکل آسان ہو جائے گی, آپ کا وہ کام آسان ہو جائے گا. تو کسی بھی مشکل کے وقت بجائے پریشان ہونے کے یا غمزدہ ہونے کے یا مایوس ہونے کے, آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اس اسم مبارک کو 41 مرتبہ پڑھ کے اللہ پاک سے دعا مانگا کریں, انشاءاللہ تعالی اللہ پاک نے چاہا تو آپ کی مشکل آسان ہوگی. ناظرین, ضرور عمل کیجئے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.